فرمایا یا رب تو کریمی و رسول تو کریم، یا رب تو کریمی و رسول تو کریم، بسد شکر کے ہستے ممیان دو کریم۔ عاشق رسول نے کہا یا رب تو کریمی، پروردگار کائنات تو بھی کریم ہے، رسول تو کریم، اور تو نے قرآن میں اپنے حبیب محمد مصطفیٰ تاجدار مدینہ کو بھی کریم کہا ہے، یا رب تو کریمی رسول تو کریم، بسد شکر کے ہنسنے بنیان دو کریم۔ پروردگار میں کتنا خوش نصیب ہوں، میں دو کریموں کے درمیان آ گیا ہوں، آسمان والا بھی کریم اور روزے والا محبوب رب العالمین بھی کریم۔ پروردگار پہلے تو ہم گناہگاروں کو آپ معاف کر دیں گے، کیونکہ آپ ہی خطاکاروں کی خطاؤں کو معاف کرنے والے ہیں۔ فرمایا کریما بے بخشائے پر حالما کہ ہستم اسیر کمند ہوا، نداریم غیر تو فریاد رس توئی آسیاں را خطا بخشو بس، کریما بے بخشائے پر حالما، پروردگار تو ہی رحم کرنے والا ہے ہم گناہگاروں کے حالات پر، تو ہی خطاکاروں کی خطاؤں کو معاف کرنے والا ہے۔ میرے پروردگار ہم اگر ہمارے گناہ بہت زیادہ ہو گئے، اتنا زیادہ ہو گئے کہ ہم آپ کی رحمت سے محروم ہو گئے، تو پروردگار و رسول تو کریم، پھر اپنے ہم اپنے محمد عربی تاجدار مدینہ کے دروازے پہ آئیں گے۔ میرے پروردگار اللہ جب ہم اپنے محبوب کی شفاعت کا پروانہ لے کے آئیں گے، تو پھر ہمیں تیری جنت کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ جنت ہمیں زور زور کے بلائے گی، کہے گی قیل ادخل الجنہ قیل ادخل الجنہ قال یا لیتا قومی یعلمون۔